بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں آپ کا دوست غلام مرتضیٰ، تسی ویر ہے مرتضیٰ ٹی وی۔ دوستوں ماشاءاللہ مجھ لے کے آ گئے ہیں، دوسری مالک نال گلاں ہوندیاں، دوسرے یا تیسرے اے مالک تو پوچھاں گے۔ ماشاءاللہ مجھ پنڈا لا دے گی، اجے مجھ کچی ہے دوستو، بڑا پیارا سونا مٹھ پر تھا نا، مالک نے سامبن والی بھی کھیر کیتی ماشاءاللہ، بریک چمڑی دی ریشم رنگی چمڑی، پچھوں مجھ کنی چوڑی ماشاء اللہ، اگوں کٹیے پچھوں مجھ محسوس ہوں ماشاء اللہ، اور وانے دیا بڑی ٹلانے بچ، اور ماشاء اللہ چارے تھان پیڑھی والے تھان نے کنڈا سنگھ، اور مانکی اکھ چٹی اکھ ہے دوستو، ایک چجباب ہے ایک چٹی ہے، قد مجھ نو ماشاء اللہ چنگا، لوکیشن عرف والا ضلع پاک پتن، فون نمبر 0344-79-80-76، واٹس ایپ ایمو بنی دوستو ماشاء اللہ، پچھوں دیکھ لو ماشاء اللہ ٹھل آ رہے تھے ماشاء اللہ، ہاتھ نہیں لا دے نہیں ماشاء اللہ، وانا پنڈا لا دے گی، دیکھو دوستو ماشاء اللہ، نیڈی دے بٹن بھی نظر آ رہے ہیں دوستو، انہیں وانا دوستوں پتا ہے کہڑے میرے دوست نے سمجھتے ہیں مجھ نو، انہوں پتا ہے بھی واقعی مجھ پنڈا والے وانے بناوے گی، لینے دینے مقدر نصیب انشاءاللہ، توڑے ویر کو انشاءاللہ تحفے ملتے ہیں، تحفے خریدنے لئی انشاءاللہ مرتضیٰ چینل تے وزٹ کرو، لائک کرو، دوستوں شیئر کرو، اور ماشاءاللہ بڑا پیارا تھانا اور وانا ماشاءاللہ کمال، اجے دوستو اٹھ دن لے جائے پر جان دے مجھے نہیں نہیں پر جان دے ایک بار ماشاء اللہ، مجھ کی کنڈ ویکھو کنی چوڑی، اور وکھی بالکل اگوں ٹھلے نا یار، اور پٹھا مجھ کا دیکھو ماشاء اللہ کمال کا ہیرا دوستو، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، پچھوں وانے دیا ٹلان دکھائی پھڑتے تیرے کو نہیں لینی، ماشاء اللہ چنگا وانا بنائے گی، بس ٹھیک ہے ہوں کھول اینو ٹور تھوڑی مٹھی مٹھی ٹوری بوتھی بریق، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ادھر لے گئے یار کٹے باہر کڈنا ماشاء اللہ، ماشاء اللہ جی ٹھیک ہے بند ہے پراوا، ماشاء اللہ چنگی مجھ دوستو، کسی ویر نو پسند آئے رابطہ کر لینا، ماشاء اللہ دوسری لائن، ماشاء اللہ دوسرے نمبر دے مجھ چین والی آ گئی دوستو، کھبے پاسے چین ہے مجھ نو، اور کنڈا سنگھ تنی بالکل نہیں ہے دوستو، اور پنڈا دے وانے ماشاء اللہ، اور مٹھ پر تھانا دوستو ایک ڈیرے دے وچ موجود ہاں ماشاء اللہ، کمال دیاں مجھاں نے دوستو آج دکھاواں گے تم دوویں ان شاء اللہ، کسی ویر نو پسند آون رابطہ کر لو ماشاء اللہ، دیکھ لو دوستو ماشاء اللہ، اور پچھلے خور توتے ہوئے، اور ماشاء اللہ پٹھا چنگا پچھوں ماشاء اللہ کمال، ادھر ٹھل تیرا ادار دی خرے گی ماشاء اللہ، وانا اندر کول بھی کمال دا، گویا کر لینا گویا کر لیں ماشاء اللہ کمال دے پیس نے دوویں دوستو ماشاء اللہ، میں ساری گلا پوچھ لینا بھراوا تیتھوں ماشاء اللہ، پچھوں یہ بھی پنڈا لا دے گی دوستو، وہ دیکھو ماشاء اللہ ماشاء اللہ، نہ مار مار نہ جانور نو پیار کریں تو سر تے ہاتھ پھیر دے لینی نہیں دی ہاں جی، بس این گل ہے ماشاء اللہ، دکمنٹ آنے چاہیے دوستو
ماشاءاللہ پچھوں کمال ہے، انہوں پہلے پاس جان دے چھان جی، جان دے پہلے اتے کھلو، ماشاءاللہ جی کمال، پیار دے نا پیار، ماں جی پیار دا جانور ہے، ماشاء اللہ کمال دا جانور ہے دوستو، بس ٹھیک ہو گیا نا تنگ کا. السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی، کی حال چال ہے؟ اللہ کا شکر ہے جی. سب تو پہلے دا مارکیٹ دا بھی تمہیں پتا ہے ڈاؤن ہے جی جی، مجھاں چنگیاں نے، اسی جانور میں کدی نہیں کیا ماڑا ہے، مجھاں تیریاں ماشاء اللہ چنگیاں نے، بہت ٹھیک چنگے نے. پہلے نمبر والی کنویں سوئے؟ او جی تیسرا صبح سونی جنمن، تیسرا صبح سونی جنمن. کنے دن لیندی؟ او لائے 10 12 دن. کی دودھ دا ریکارڈ ہوندا؟ دودھ پچھلے سوئے دین دی 15 16 لیٹر دی، 15 تو 16 لیٹر کردیاں نے دوویں؟ کردیاں انشاءاللہ. اچھا ہوندا پیسے فائنل جے مول تھوڑا کریں، کیونکہ نہ چکائی کنا کو چوک لئی. ٹھیک ہے جی. ہوندا جی 3,80,000 روپیہ. 3,80,000 جو کوئی پیار محبت کردے ساں جی پراواں کنا پوچھی انشاءاللہ الحمدللہ ہو جائے گا. امید کرے دی. اچھا ہوندی جو اور نہیں ہو سکدی ہن؟ نہیں ہن نہیں ہو سکدی، مر کراں دے کلے مول آ گیا تے پائیں پوچھی نا. اچھا ہاں جی. مائل نمبر 2 آ گئی کنے سوے؟ ماج نمبر 2 اے دوسرا سوا سونی ہے جو کیویں ماج جون دے نال زیادہ لگ دی قد کنا نا میں نے زیادہ نہیں جنمن دوسرا صبح ہے اپنا نمبر پڑھ لو اپنے میاں سارے نمبر چیک کر لو سر ڈاکٹر آز مگا تو چیک کر کوئی لو کنے میں صبح وہ نمبر لا تے گیا میں سارا کچھ اپنے خاندانی مجھا پرانی دسان مجھا آئی ہیں اچھا عہدہ دے دیا اچھا سارا مال کھڑا ہے نہ ٹوکن پڑھ لا تنداز سے کنیا میاں وچ وکے ساڑی 3 میاں وکے ٹوکن 362 ہے 362 نمبر 362 اچھا جنمن دوسرا صبح جنمن الحمدللہ کی گل ہے رہی نہیں سی کی وجہ نہیں بچہ سٹ کی سی میں 3 مہینے پھر تیسرے صبح ہی ہوگی ہاں نہیں ساڈے کول دوسرا ہی سنا نا ہاں دوسرا سنا بالکل اچھا ایندا دودھ دا کی ریکارڈ ہے اے دودھ بہت تیز چنگا میں 17 لیٹر دودھ کردی رہی پہلاں 17-18 لیٹر بڑا دودھ ہوندا ہے الحمدللہ ایویں گلاں نال 17-18 بہت دودھ ہوندا جی دودھ دیندی رہی الحمدللہ اچھا ہاں ساڈے کول نکلی چوٹی کھڑی ہے کٹی کوئی مرضی بندہ چول ہوئے پانچ سر کھال تول تے 14-15 لیٹر دودھ دیندی ہے اجے کٹی ہے بال دے نال کڑی پر لے کے کھڑی اچھا ہاں اچھا اے دیندی 17-18 لیٹر تسی کہہ رہے ہو جی اے کنے دن لیندی ہے میں چنگی لیکن مول 5,00,000 درختاں نال نہیں لگ دے پیسے کنے توڑ دے دینے نے بندیاں نے میں دے مول ہی وکنی لیکن مول جائز کرے گا تے پھر ہی گل نہیں پکی یہ گل کر رہے یار 4,80,000 لا لاں گا چلو ہو سکتا ہے اندھے اور کوئی پیار محبت کوئی پیار محبت نے کچھ ہی پائی نظر ہم کر سکتا پیار محبت انشاءاللہ دوستو 4,80,000 بھی ہے اندھی ڈیمانڈ مالک کر رہا ہے مالک دا کہنا ہے یہ تقریباً کن میں سوئے کن میں مہینے پھل سیٹ کی سی تیسرے مہینے پھل سیٹ کی سی جین منا دا دوسرا صبح گارنٹی دیاں گے جی دوسرا صبح دا اور 17-18 لیٹر پہلا دودھ دیندی رہی ہے مالک نے ڈیمانڈ دوستو کیتی ہے 4,80,000 روپیہ اندھے پیار محبت شامل ہے کسی ویر نو پسند آوے رابطہ کر لینا اجازت دیو ملنے ہیں اچھی ویڈیو نال اللہ نگہبان پاکستان زندہ باد